صلوات ارشاد فرمائے محمد و محترم کلب عباس صاحب کو آپ سماعت کر رہے تھے اور بہترین اشعار آپ کے گوش گزار کر رہے تھے۔ حضرت محترم عارف حسین صاحب کی یہ کوششیں رہتی ہیں کہ ایک مختصر سے وقت میں یہ محفل مقاصدہ جس کا انعقاد کیا جاتا ہے بہترین شعرا آپ کے گوش گزار کیے جائیں اور آپ اسی محبتوں کے ساتھ انہیں نوازشوں کے ساتھ آپ سنیں اور محسوس ہوں۔ سرزمین بنارس سے تشریف لانے والے بہت عمدہ اشعار کہتے ہیں اور بہت عمدہ طریقے سے انہیں نظر سامعین کر دیتے ہیں۔ میں ان مصروں سے محترم جناب روشن بنارسی صاحب کو دعوت سخن دینے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں کہ بغض حیدر کے سمندر سے جسے لائے ہو اگلا جاتا ہے وہ پانی نہ پیا جاتا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ کہ بغض حیدر کے سمندر سے جسے لائے ہو اگلا جاتا ہے وہ پانی نہ پیا جاتا ہے، اہلیت جن میں نہیں ہوتی علمداری کی ان کے ہاتھوں سے علم چھین لیا جاتا ہے۔ اہلیت جن میں نہیں ہوتی علمداری کی ان کے ہاتھوں سے علم چھین لیا جاتا ہے۔ محترم روشن بنارسی صاحب جلد تماسی جاتی ہے، تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں۔ آپ حضرت بابا سے بلند صلوات ارشاد۔ آئیے نا آپ صاحب صلوات پڑھے محمد والے۔ الفت شہ کا مزہ ہے لے وفا سے پوچھو، ارے جنتی کون ہے یہ فرج عزا سے پوچھو، جنتی کون ہے یہ فرج عزا سے پوچھو، ہاتھ کس کا تھا جو میرا آج کی شب نکلا تھا، ارے پوچھنا ہو تو یہ محبوب خدا سے، حشر کی دھوپ میں کس کس کو ملے گا سایہ، ارے جاننا ہو تو یہ زہرا کی رضا سے، جاننا ہو تو یہ زہرا کی رضا سے پوچھو، اور مثل پروانہ کیا کرتی ہے کیوں آ کے تواب، ارے کربلا کیا ہے یہ جنت کی ہوا سے، کربلا کیا ہے یہ جنت کی ہوا سے، اور پھینکا کیا سوچ کے چلو میں اٹھا کر پانی، یہ تو
आबास की मेरा जे वफा से ये तो आबास की मेरा जे वफा से पूछो ये तो आबास की मेराज वफा से पूछो मिट गया दफ्तरे आमाल का लिखा कैसे अरे हुर से ये पूछ लो या हुर की खता से ये पूछ लो या हुर की खता से पूछो और कैसे बे तेग हरीफों का जिगर कटता है अरे ये हुनर नन्हे मुजाहिद की अदा से से पूछो अपनी खिलकत का सबब कैसे बताएं रोशन अरे मादरे सानिय